बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 11 अक्टूबर 2024 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक 8 रबीउल सानी बमुताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी चैनल आया है। सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वज़ीर-ए-अहद से ईरानी वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात, खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। सऊदी वज़ीर-ए-अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से बुध को रियाद में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने मुलाकात की है। एसपी के मुताबिक मुलाकात में सऊदी अरब और ईरान के दो तरफ़ा ताल्लुकात का जायज़ा लिया गया। खित्ते की सूरत हाल और इस हवाले से की जाने वाली कोशिशों पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर सऊदी वज़ीर दिफ़ा शहज़ादा खालिद बिन सलमान, वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान, वज़ीर मुमलिकत काबीना के रुकन और कौमी सलामती के मशीर डॉक्टर मसाद बिन मोहम्मद अल अबियान भी मौजूद थे। सऊदी अरब में ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए इस्लाहात की गई हैं। हकूक़ इंसानी कमीशन की सदर डॉक्टर हाला अल तवेचुरी ने कहा कि सऊदी अरब में ख़वातीन को बाइख्तियार और माशरे का फ़ाल रुकन बनाने के लिए 50 से ज़्यादा इस्लाहात की गई हैं। अखबार 24 के मुताबिक जिनेवा में ख़वातीन के खिलाफ इम्तियाज़ी सलूक के खात्मे से मुतल्लिक कमेटी के 79वें इजलास के दौरान सऊदी अरब की जानिब से डॉक्टर हाला ने अपनी इफ्तिताही खिताब में मज़ीद कहा, सऊदी अरब में इस हवाले से जिन इस्लाहात पर अमल किया गया उनमें सोशल सिक्योरिटी के कानून में मर्द व ख़वातीन के लिए रिटायरमेंट की हद 60 साल की गई हैं। और उन्होंने कहा कानून मेहनत में बहुत सी तब्दीलियाँ की गई हैं जिसमें ख़वातीन को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए अहम नुकात का इजाफा किया गया। इसके अलावा मर्द व ख़वातीन के माबैन इम्तियाज़ात को ख़त्म करके मुसावी हकूक़ दिए गए हैं। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि खादिम हमेशा फैज और सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ आले सऊद और वली-अहद मुमलिकत शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की हदायत पर रोशनी में अमल करते हुए ख़वातीन के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से काफ़ी मुस्बत पेशरफ्त हुई है। वज़ीर ट्रांसपोर्ट का रास्त नोरा पुल का दौरा, तामीराती काम पर इत्मीनान का इज़हार। वज़ीर ट्रांसपोर्ट एंड लॉजिस्टिक अथॉरिटी इंजीनियर साले अल जासिर ने सफ़वा रास्त नोरा में बनने वाले पहले समुद्री पुल के तामीरी कामों की पेशरफ्त का जायज़ा लिया। और पुल सफ़वा रहीमा शाहरा मंसूबे का हिस्सा है जिसकी मजमूई लंबाई 15 किलोमीटर है। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक समुद्री पुल का तामीराती काम तेज़ी से जारी है जो आइंदा साल की पहली तिमाही में मुकम्मल हो जाएगा। मज़कूरा पुल से रास्त नोरा कमिश्नरी में ट्रांसपोर्ट सिस्टम में काफ़ी बेहतरी आएगी और लोगों को इस पुल से काफ़ी सहूलत मिलेगी। मक्का मुकर्रमा में जुमेरात की दोपहर मूसलाधार बारिश। मक्का मुकर्रमा में जुमेरात 10 अक्टूबर को असर के वक्त शुरू होने वाली बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। बेशतर नशेबी इलाके ज़ेरे आब आके। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक मस्जिद हरम में मौजूद ज़ायरीन बारिश के दौरान दुआएं मांगते रहे। मक्का मुकर्रमा के मौसम में तब्दीली जुमेरात को ज़ोहर के बाद से शुरू हुई जब अचानक शहर को गर्दो गुबार ने लपेट में लिया। कुछ ही देर बाद मूसलाधार बारिश वो शुरू होगी जिसके वजह से गर्दो गुबार के बादल छट के बारिश के शुरू होते ही मस्जिद हरम में सफाई कारकुनान ने तेज़ी से अपना काम शुरू कर दिया ताकि उम्रा ज़ायरीन और नमाजियों को फिसलन से महफूज रखा जा सके। दूसरी जानब मशाइर मुकद्दसा मीना में भी जुमेरात को असर के वक्त मूसलाधार बारिश से कई सड़कें ज़ेरे आब आ गईं जिसकी वजह से बेशतर गाड़ियां बरसाती पानी में फंस गईं। इसके अलावा शहरी दिफा की जानब से लोगों को इंतबाह दिया गया कि मौसम बरसात के दौरान एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करें। बारिश के दौरान नशेबी इलाकों में कैम करने से गुरेज करें और पानी की गुजरगाहों को अबूर न किया जाए। हाईवेज पर सफ़र करने वाली भी खसूसी एहतियाती तदाबीर पर अमल करें ताकि किसी एमरजेंसी का सामना न करना पड़े। मंशियात के सऊदी स्मगलर को सजाए मौत। वज़ारत दाखिला का कहना है कि निजरान रीजन में चर्च स्मगल करने के जुर्म साबित होने पर सऊदी शहरी की सजाए मौत पर अमल दरामद कर दिया गया। एसपी के मुताबिक कानून नाफिज करने वाले इदारे के एहलकारों ने सऊदी शहरी अब्दुल अजीज़ कंसादी को भारी मिकदार में चर्च स्मगल करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया था। मुल्ज़म से इब्तदाई तफ्तीश के बाद उसे महकमा इंसदाद मंशियात के हवाले कर दिया गया जहाँ उससे मज़ीद तहकीकात की गई और जुर्म साबित होने पर केस को अदालत में भेज दिया गया। अदालत ने जुर्म साबित होने पर सजाए मौत का हुक्म जारी कर दिया। सऊदी थीम पार्क में नई वीडियो गेम ड्रैगन बॉल का इफ्तिताह। मांजा के शौकीन एक नई वीडियो गेम ड्रैगन बॉल के रियाद के करीब थीम पार्क कुदिया में लॉन्च होने का बेताबी और शिद्दत से इंतजार कर रहे हैं।
عرب نیوز کے مطابق 40 سال پہلے ویڈیو گیم سیریز بنانے والے لیجنڈ جاپانی آرٹسٹ اکیرا توریاما کی مارچ میں موت کے بعد ڈریگن بال کا افتتاح کیا جا رہا ہے۔ ریاض میں تفریحی اور سیاحتی منصوبے قدیہ میں اس سال بڑے ڈریگن بال تھیم پارک منصوبے کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ یہ تھیم پارک اپنی نوعیت کا منفرد منصوبہ ہے جہاں ٹورسٹ کو تفریح، کھیل اور ثقافتی تقریبات میں شرکت کر کے بھرپور لطف اندوز ہونے کا موقع ملے گا۔ ویڈیو گیم ڈریگن بال اب تک کی سب سے زیادہ فروخت ہونے والی مانجا فرنچائزز میں سے ایک ہے جس نے ان گنت اینیمیٹڈ سیریز، فلمیں اور ویڈیو گیمز تیار کیے ہیں۔ یہ نیا ویڈیو گیم ڈریگن بال سپارکنگ زیرو میں لڑائی کرتے ہوئے ریکارڈ حد تک 182 کریکٹر پیش کیے گئے ہیں۔ ڈریگن بال گیمز کی فرنچائز کی 40ویں سالگرہ کے موقع پر ایک نئی اینیمیٹڈ سیریز ڈریگن بال ڈائما بھی جاری کی جائے گی۔ اس سال ریاض سیزن کا تفریحی پروگرام منفرد ہوگا۔ انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین ترکی آل شیخ نے کہا کہ ریاض سیزن 2024 کا آغاز ہفتہ 12 اکتوبر سے ہو رہا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق آل شیخ نے ریاض سیزن کے حوالے سے اپنے خصوصی پیغام میں مزید کہا، اس سال کا یہ تفریحی پروگرام گزشتہ سالوں کے مقابلے میں انتہائی منفرد نوعیت کا ہوگا۔ ریاض سیزن 2024 کی افتتاحی تقریب میں غنائی محفل کو خصوصی طور پر شامل کیا گیا ہے، جبکہ باکسنگ کی تاریخ کے سب سے بڑے مقابلے کا انعقاد بھی کیا جائے گا، جس میں لائٹ ہیوی ویٹ ورلڈ چیمپئن جو ایٹر پیٹر بیو کا دمتری بایوت کے ساتھ مقابلہ ہوگا۔ ترکی آل شیخ نے مزید بتایا کہ اس سال ریاض سیزن کے تفریحی پروگراموں میں ہر ہفتہ ایک لگژری گاڑی انعام اسکیم میں رکھی گئی ہے۔ سیزن کا ٹکٹ ویب سائٹ webook.com کے ذریعے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ٹکٹ کی بکنگ ویب سائٹ کے شرائط کے مطابق 5 سال تک کے بچوں کا داخلہ اپنی فیملی کے ساتھ مفت ہوگا، جبکہ 5 سال سے زائد عمر کے ہر بچے کے لیے الگ ٹکٹ لینا ضروری ہوگا۔ دیگر شرائط کے مطابق ٹکٹ حاصل کرنے کے بعد وقت مقررہ پر پروگرام میں شرکت کرنا ہوگی۔ پروگرام شروع ہونے کے بعد تاخیر سے آنے کی صورت میں ٹکٹ کی قیمت واپس نہیں کی جائے گی۔ پروگرام کے دوران مخصوص جگہ سے نکل جانے کے بعد دوبارہ اندر نہیں جا سکتے ہیں۔ غیر ملکی کارکن کی سیلری کے تحفظ کے لیے انشورنس پالیسی کا نفاذ ہو گیا۔ سعودی وزارت انسانی وسائل اور سماجی ترقی اور انشورنس اتھارٹی نے غیر ملکی ورکر ویج انشورنس سروس کا آغاز کیا ہے، جو 6 ماہ تک غیر ادا شدہ سیلری کا احاطہ کرے گی۔ عرب نیوز کے مطابق یہ انشورنس سروس سعودی عرب میں پرائیویٹ شعبے کے نادہندگان کی صورت میں مقیم غیر ملکی کارکنوں کو سفری سہولیات فراہم کرے گی۔ انٹرنیشنل کمیونیکیشن اینڈ کوآپریشن کے ڈائریکٹر جنرل عبدالرحمان الزید نے بتایا ہے کہ پرائیویٹ شعبے کے نادہندگان کے لیے انشورنس سروس سعودی لیبر مارکیٹ کے مجموعی کارکردگی، ورکرز اور حاضر دونوں کے تحفظ کے لیے وزارت کی کوششوں کا حصہ ہے۔ سعودی عرب کی لیبر مارکیٹ میں غیر ملکی کارکنوں کے لیے محفوظ ماحول کو مزید بہتر بنانے کے لیے اس انشورنس اسکیم کا آغاز کیا گیا ہے۔ انشورنس پالیسی کی مالی حدود میں مخصوص فوائد بیان کیے گئے ہیں، جس میں نادہندہ کمپنیوں کے غیر ملکی کارکنان کے حقوق اور آبائی وطن جانے کے لیے ایئر ٹکٹ دینا بھی شامل ہے۔ انہوں نے مزید بتایا، انشورنس پالیسی میں کمپنی کے غیر معمولی حالات میں تارکین وطن کو 6 ماہ تک غیر ادا شدہ اجرت کی مد میں زیادہ سے زیادہ 17,500 ریال کا مالی معاوضہ وہ دیا جائے گا۔ گزشتہ ہفتے 50 لاکھ سے زائد نمازیوں نے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں آنے کا شرف حاصل کیا۔ گزشتہ ہفتے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں 52,78,896 نمازیوں اور زائرین کی آمد کا ایک نیا ریکارڈ قائم ہوا۔ مسجد نبوی کے انتظامی امور کے نگران ادارے کی طرف سے نمازیوں اور زائرین کو مربوط خدمات، نمازیوں اور زائرین کی خدمت اور دیکھ بھال کے لیے فول پروف سہولیات فراہم کی گئیں۔ حرم نبوی کے نگران ادارے نے گزشتہ ہفتے کے دوران مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں نمازیوں اور زائرین کو فراہم کی جانے والی کل خدمات کے بارے میں ایک رپورٹ میں کہا کہ 5,16,026 زائرین نے روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری کا شرف حاصل کیا۔ مسجد نبوی کے امور کی دیکھ بھال کی جنرل اتھارٹی نے بتایا کہ مسجد نبوی میں حاضری کے دوران کئی زبانوں میں لوگوں کو ترجمے کی سہولت بھی فراہم کی گئی۔ فیلڈ سروس میں 24,247 لیٹر جراثیم کش سپرے کیا گیا۔ 1,570 ٹن زمزم کا پانی بھی فراہم کیا گیا ہے۔ سعودی ٹورزم اتھارٹی اور ریاض سیزن کے درمیان 3 سالہ شراکت داری کے معاہدے پر دستخط۔ سعودی عرب کی روح سعودی سیاحت کی سرکاری شناخت اور ریاض سیزن نے ایک شراکت داری کے معاہدے پر دستخط کیے ہیں، جس کا مقصد تعاون کو بڑھانا اور مصنوعات تیار کرنا، سیاحوں کو راغب کرنا اور مشترکہ ٹارگٹ حاصل کرنے والے اقدامات شروع کرنے کے لیے ویژن 2030 کے مطابق ہے۔ 3 سالہ ایگریمنٹ پر دستخط جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے چیئرمین ترکی آل شیخ اور وزیر سیاحت اور سعودی ٹورزم اتھارٹی کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے چیئرمین احمد جو ال شیخ ہیں، ان کی موجودگی میں کیے گئے۔ اس معاہدے میں 3 سال کی مدت کے لیے ریاض سیزن کے لیے سعودی عرب کی روح کی جو پلیٹ فارم ہے اس کی پارٹنرشپ شامل ہے، جس کا مقصد عالمی مارکیٹ میں سیزن کی مارکیٹنگ اور مختلف پیکیجز میں ٹکٹوں کی فروخت کے ذریعے ٹورسٹ کو سعودی عرب کی طرف اٹریکٹ کرنا ہے۔
ریال ریٹ کی بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 46 پیسے، ایس ٹی سی پہ 73 روپے 6 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 28 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 42 پیسے، منی گرام 73 روپے 23 پیسے، انجاز بینک 73 روپے 21 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 22.15، ایس ٹی سی پہ 21.94، تحویل راجی 22.12، ویسٹرن یونین 22 روپے 3 پیسے، منی گرام 22 روپے 3 پیسے اور انجاز بینک 22 روپے 1 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔